इंतजार की घड़ियां खत्म। IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने $3 अरब कर्ज की मंजूरी दे दी। 9 माह के लिए स्टैंड बाय प्रोग्राम के तहत $1 अरब 20 करोड़ फौरी जारी किए जाएंगे। $1 अरब 80 करोड़ 2 सैमाही जायजों से मशरूत बजट और सख्त माशी पॉलिसियों का तेज तरीन निफाज। प्रोग्राम की कामयाबी के लिए नागुज़ीर करार, सख्त माशी डिसिप्लिन और डॉलर की कदर को मार्केट के मुताबिक रखना होगा। IMF का एलामिया। वज़ीर आज़म ने IMF मुआहिदा माशी इस्तेहकाम की जानिब अहम पेशरफ्त करार दे दिया। मैनेजिंग डायरेक्टर IMF और उनकी टीम के शुक्रगुजार वज़ीर ख़जाना इसहाक डार और उनकी पूरी टीम को खिराज तहसीन। अल्लाह का शुक्र है मामलात सही समत में आ गए। वज़ीर ख़जाना का हुकूमती मुद्दत पूरी होने तक ज़र मुबादला ज़खायर 14 से 15 अरब डॉलर तक पहुँचाने का ऐलान। IMF मुआहिदे की खिलाफ वर्जी का सोचना भी जुर्म करार दे दिया। IMF प्रोग्राम के लिए पाकिस्तान को सख्त शराइत तस्लीम करना पड़ी। हुकूमत ने इलेक्शन के करीब मुश्किल बजट बनाया। आवाम पर 400 अरब रुपए से जायद के नए टैक्स लगाए गए। बिजली गैस पेट्रोल महंगा किया। डॉलर को मार्केट में खुली छूट दी गई। चीन और सऊदी अरब से $2 अरब और मुत्तहदा अरब अमारात से $1 अरब की बैरूनी फाइनेंसिंग की शर्त भी पूरी हो गई। IMF का प्रोग्राम कोई हमारे लिए कोई हलवा और खीर नहीं है, ये बल्कि एक बड़ा सख्त प्रोग्राम है कि हुकूमत ने अपने आखिरी अयाम में रियासत को दाव पे लगाया। वज़ीर आज़म ने IMF प्रोग्राम हलवा खीर नहीं सख्त शराइत का हामिल करार दे दिया। एक बार फिर अपने पांव पर खड़ा होने के लिए मेहनत करने पर जोर। वाज़ेह कर दिया मईशत बचाने के लिए सियासत दांव पर लगाए। 14 अगस्त को मौजूदा हुकूमत की मुद्दत खत्म हो जाएगी। इलेक्शन अक्टूबर या नवंबर तक होंगे। तारीख का ऐलान इलेक्शन कमीशन ही करेगा। अगर इसराइल में होता तो वो क्या वहां पर तबाही करता जो कैपिटल हिल में हुआ और उसके नतीजे में जो सजाएं मिली, इसराइल ने उसके बारे में क्यों नहीं बात की? ये है वो साजिश। इसराइल की जानिब से पाकिस्तान में इंसानी हुकूक से मुताल्लिक बयान पर हुकूमत का इजहार बरहमी। कानून के रास्ता बनाने पर इसराइल के पेट में मरोड़ क्यों उठा? 9 मई इसराइल में होता तो वो क्या तबाही करता? वज़ीर आज़म का सवाल। इसराइल को गरिबान में झांकने का मशवरा। 9 मई के बाद इसराइल को पाकिस्तान में इंसानी हुकूक याद आ गए। मुसद्दिक मलिक की तनकीद। बिल्ली थैले से बाहर आ गई। शर्जील मेमन ने चेयरमैन PTI को इसराइली एजेंट करार दे दिया। शुमाली बलोचिस्तान के इलाके योब कैंट पर दहशतगर्द हमले के बाद क्लियरेंस ऑपरेशन मुकम्मल। शहीद फौजी एहलकारों की तादाद 9 हो गई। फायरिंग के तबादले में 5 दहशतगर्द मारे गए। ISPR के मुताबिक सुबह सवेरे दहशतगर्दों की फौजी तंसीबात में दाखिल होने की कोशिश नाकाम बनाई गई। दासू दहशतगर्द हमले का मास्टरमाइंड और कलदम तहरीक तालिबान का सरगना तारिक अफगान सूबे कुनड़ में मारा गया। जुलाई 2021 के हमले में 10 चीनी और 4 पाकिस्तानी जाँ बहक और 28 अफराद जख्मी हुए थे। भाटी गेट लाहौर में फ्रिज के स्टेबलाइजर से लगने वाली आग ने कयामत ढा दी। शोलों में झुलसकर 6 बच्चों और 3 खवातीन समेत 10 अफराद जाँ बहक। आग से बचने के लिए पूरे खानदान ने मकान के पिछले कमरे में खुद को बंद कर लिया था। एक नौजवान ने बालाई मंजिल से कूदकर जान बचाई। अफसोसनाक वाक़ये पर इलाका गम में डूब गया। कराची में पुलिस गर्दी ने खुशियों भरे घर को मातम कदा बना दिया। दुबई से शादी के लिए आने वाला नौजवान मंगोपीर में पुलिस एहलकारों के हाथों कत्ल। पुलिस तफ्तीश में गोली मारने वाले एहलकार की ASI मुख्तार के नाम से शनाख्त। बाकी एहलकारों का पता ना चल सका। हाशिम को एंटी कार लिफ्टिंग सेल के एहलकारों ने गोली मारी। अहले खाना का इल्जाम। वाक़ये के खिलाफ शदीद एहतजाज। इस्लामाबाद की मकामी अदालत ने तोशाखाना फौजदारी केस में चेयरमैन PTI की आज हाजिरी से इस्तिस्ना की दरखास्त मंजूर कर ली। हाई कोर्ट में दायर दरखास्त का फैसला जमा कराने का हुक्म। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तबीयत नासाज। तमाम मुकदमात की कॉज लिस्ट मनसूख कर दी गई। लीगी रहनुमा अताउल्लाह तारड़ का केस को इल्तिवा में डालने के लिए चेयरमैन PTI पर ताखीरी हरबों का इल्जाम। अदालती अहकामात के बावजूद परवेज इलाही को रिहाई नहीं मिल सकी। अदालती हुक्म समझ नहीं आता तो नौकरी छोड़ दें। बैंकिंग कोर्ट में सुपरिटेंडेंट जेल की सरजनिश। मनी लॉन्ड्रिंग केस में परवेज इलाही का जिस्मानी रिमांड न देने के खिलाफ FIA की अपील खारिज। गैर कानूनी भर्तियों के मुकदमे में एंटी करप्शन की परवेज इलाही से जेल में तफ्तीश।
سابق وزیر اعلیٰ پنجاب نے دستاویزات پر دستخط اور وکیل کے بغیر کسی سوال کا جواب دینے سے انکار کر دیا۔ وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان کا انتخاب آج ہوگا۔ پارٹی پالیسی سے بغاوت کے بعد پی ٹی آئی کے دو گروپ آمنے سامنے۔ 32 رکنی ایوان میں فارورڈ بلاک کے گلبر خان کا 19 ارکان کی حمایت کا دعویٰ کر دیا۔ نواز لیگ کے 3 ارکان نے بھی گلبر خان کی حمایت کر دی۔ پارٹی کے نامزد امیدوار راجہ اعظم کی حمایت میں ہم خیال گروپ سرگرم۔ 3 امیدواروں نے کاغذات جمع کرائے، 2 کی طرف سے کاغذات واپس لینے کا امکان۔ پیپلز پارٹی نے وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان کی الیکشن کے بائیکاٹ کا ارادہ کر لیا۔ سابق صدر آصف علی زرداری نے پیپلز پارٹی کے صوبائی صدر امجد حسین کو مشاورت کے لیے کراچی طلب کر لیا۔ گلگت اسمبلی میں جیالوں کی تعداد 4 ہے۔ قمر زمان قائرہ کی بھی مشن گلگت بلتستان سے واپسی۔ سیاسی جماعتوں پر پابندی کا اختیار سپریم کورٹ سے لے کر پارلیمنٹ کو دینے کی تجویز۔ پارلیمنٹ سے منظوری کے بعد معاملہ عدالت بھیجا جائے۔ 72 نکاتی الیکشن اصلاحات کمیٹی میں جائزہ۔ چیئرمین ایاز صادق نے سیاسی جماعتوں پر پابندی کی کوئی تجویز نہ ہونے کا دعویٰ کر دیا۔ بھارت کی جانب سے پانی چھوڑے جانے کے بعد دریائے ستلج میں گنڈا سنگھ والا کے مقام پر درمیانے درجے کا سیلاب۔ قصور کے قریب دریا کے دونوں اطراف آبادیوں میں پانی داخل۔ سیلابی ریلا آج اوکاڑا میں ہیڈ سلیمانکی کے مقام سے گزرے گا۔ علاقے میں دیہات اور 80% فصلیں ڈوبنے کا خطرہ۔ حفاظتی اقدامات شروع کر دیے۔ ننکانہ صاحب میں بارشوں کے بعد نالا ڈیک میں طغیانی، سینکڑوں ایکڑ پر کھڑی فصلیں تباہ ہو گئیں۔ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نے سابق دور میں $3 ارب کے آسان قرضوں کا معاملہ مشترکہ تحقیقات کے لیے ایف آئی اے، نیب اور آڈیٹر جنرل کو بھجوا دیا۔ 15 روز میں انکوائری مکمل کرنے کا حکم۔ اسلام آباد اور راولپنڈی میں 600 سے زائد غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹیوں کا انکشاف۔ شہر اقتدار میں 150، راولپنڈی میں 318 اور فتح جھنگ میں بھی 100 سے زائد غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹیاں موجود۔ قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی نے سی ڈی اے کو خاموش تماشائی بننے کے بجائے غیر قانونی سوسائٹیوں کی فہرست جاری کرنے کی ہدایت کر دی۔ بلوچستان حکومت اور بیوروکریسی میں ترقیاتی فنڈز کے اجرا کے معاملے پر اختلافات۔ وزیر اعلیٰ نے آئندہ سال کے ترقیاتی فنڈز فوری ریلیز کرنے کا حکم دے دیا۔ چیف سیکرٹری کا زبانی احکامات تسلیم کرنے سے گریز۔ چیف سیکرٹری کو غیر قانونی احکامات نہیں دیے گئے۔ بیوروکریسی اور حکومت ایک پیج پر ہیں۔ ترجمان وزیر اعلیٰ بابر یوسفزئی کی وضاحت۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر عبدالقدوس گزنجو نے چیف سیکرٹری صاحب کو کوئی غیر قانونی احکامات نہیں دیے۔ چیف سیکرٹری بلوچستان ایک پروگرام ہے انٹرنیشنل پولیو سے ریلیٹڈ، وہ اٹینڈ کرنے کے لیے ملک سے باہر گئے ہیں۔ بیوروکریسی اور صوبائی حکومت میں کوئی معاملات خراب نہیں۔ اسلام آباد میں کھلے مین ہول میں گر کر باپ بیٹے کی موت کے بعد بھی سی ڈی اے کو ہوش نہ آیا۔ سیکٹر I-10 میں پبلک پارکس، مین روڈ اور گلیوں میں کئی گٹروں کے ڈھکن اب بھی غائب۔ شہریوں نے اپنی مدد آپ کے تحت پتھر رکھ کر گٹر بند کر دیے۔ کراچی کے علاقے کورنگی الیاس گوٹھ میں 12 سالہ لڑکے کی موت معمہ بن گئی۔ اہل خانہ نے خودکشی کے بعد واقعے کو قتل قرار دے دیا۔ گزشتہ روز کبیر کی پھندا لگی لاش گھر سے ملی تھی۔ پولیس کے مطابق موت کی اصل وجہ پوسٹ مارٹم کے بعد ہی سامنے آ سکے گی۔ بجلی کی طویل لوڈ شیڈنگ پر کراچی کے علاقے لیاری کے مکین مشتعل۔ پیپلز پارٹی ضلع جنوبی کی قیادت میں کے الیکٹرک کے مرکزی دفتر کا گھیراؤ کر لیا۔ روزانہ 14 گھنٹے تک بجلی کی بندش کی شکایت۔ کے الیکٹرک پر واجبات کی عدم ادائیگی کا بہانہ بنانے کا الزام۔ کراچی میں سرکاری اساتذہ ملازمتوں کی مستقلی کے لیے سراپا احتجاج بن گئے۔ وزیر اعلیٰ ہاؤس جانے کی کوشش پر پولیس کا لاٹھی چارج، کئی اساتذہ گرفتار۔ اقوام متحدہ انسانی حقوق کونسل میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے خلاف پاکستان کی قرارداد منظور۔ قرآن پاک کی بے حرمتی سمیت مذہبی منافرت کی مذمت۔ توہین قرآن میں ملوث عناصر کو کٹہرے میں لانے پر زور۔ مذہبی منافرت کی روک تھام کے لیے قوانین اپنانے کا مطالبہ۔ فکر و خیال کے نئے زاویے تراشنے والا ملان کینڈورا پیرس میں چل بسا۔ بین الاقوامی شہرت یافتہ فرانسیسی ناول نگار نے 94 برس کی عمر پائی۔ مقبول عام ناول انہیریبل ٹائٹنز آف بینگ سمیت کئی مضامین، ڈرامے اور اشعار تعدیر زندہ رہیں گے۔ آئی سی سی نے ٹیسٹ کرکٹ کی نئی رینکنگ جاری کر دی۔ پاکستان کے کپتان بابر اعظم کی اونچی اڑان۔ رینکنگ میں 3 درجے ترقی کے بعد تیسرے نمبر پر آ گئے۔ کین ولیمسن کا پہلا نمبر برقرار۔